السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں مائی یوٹیوب چینل اینیمل ویڈیو 786۔ ناظرین، آپ کے سامنے آج ہم ایک نئی فنی ویڈیو لے کر آئے ہیں۔ آپ سے ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ چینل پر نئے ہو تو ہمارے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، بیل آئیکن پریس کریں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ دیکھتے رہیے ہمارا یوٹیوب چینل اینیمل ویڈیو 786۔ ناظرین، ویڈیو دیکھنے کے بعد کمنٹس لازمی کیا کریں تاکہ ہمیں برحصہ سے ویڈیو سے ریلیٹڈ معلومات ملتی رہیں۔ تو دیکھتے رہیے ہمارا یوٹیوب چینل اینیمل ویڈیو 786۔